बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस खूबसूरत वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं मौलवी साहब की बीवी कुतिया कैसे बन गई। इस वीडियो में हम इसी वाक़या को बात करने वाले हैं, तो आपसे गुजारिश है इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और कमेंट में अस्तगफिरुल्लाह लिखना हरगिज़ ना भूलिएगा। प्यारे अजीज दोस्तों, ये वाक़या है बांग्लादेश के ढाका का। एक गांव के मौलवी साहब थे। वो इमामत किया करते थे गांव की मस्जिद में। मौलवी साहब के वालिदैन का इंतकाल हो गया और भाई और बहन थे, वो छोटे छोटे थे। मौलवी साहब ने उनकी अच्छी तरीके से परवरिश किया और पढ़ाई का भी ख्याल रखा और साथ में उन लोगों का अच्छे रिश्ते देखकर भाई और बहनों का वो शादी वगैरह भी कर दिए। प्यारे दोस्तों, इन तमाम ज़रूरियात से फारिग होने के बाद से मौलवी साहब ने जब अपने ऊपर तवज्जो दिया तो उनका उम्र बहुत निकल चुका था, यानी वो लड़के से मर्द आना हो चुके थे, यानी उनका उम्र निकल चुका था। प्यारे दोस्तों, आखिरकार मौलवी साहब सोचते थे कि मैं भी अपनी ज़िंदगी के लिए एक नेक और शरीफ शरीके हयात से निकाह करूं। प्यारे दोस्तों, मौलवी साहब के एक दूसरे गांव की खातून से मौलवी साहब का निकाह हो गया। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो के अंत में हम बताएंगे कि मौलवी साहब की बीवी कैसे कुतिया बनी, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो आगे हम बात कर रहे थे कि मौलवी साहब जिस गांव में इमामत किया करते थे उसके ठीक दूसरे गांव में उनका निकाह एक औरत से हो गया। जब प्यारे दोस्तों मौलवी साहब निकाह करके अपने बीवी को अपने घर लेकर आए तो उनकी बीवी जो बिल्कुल नेक नहीं थी, शरीफ नहीं थी, यानी वो हर समय फैशन किया करती थी, यानी उसका बनना और संवरना, ज़्यादा मेकअप करना, हर टाइम वो उम्दा लिबास पहन कर रहा करती थी, जो मौलवी साहब को बिल्कुल पसंद नहीं था। मौलवी साहब कहा करते थे कि तुम मुझे सादा लिबास में ही अच्छी लगती हो और मैं तुझे सादा में ही पसंद करता हूँ। लेकिन मौलवी साहब को समझाने के बाद भी उनकी औरत बनना, संवरना, मेकअप करना और ये सब आदतों से बाज नहीं आती थी। प्यारे दोस्तों, मौलवी साहब ने बहुत उन्हें समझाया, लेकिन वो औरत बिल्कुल नहीं समझती थी। मौलवी साहब का आदत था कि वो फजर की नमाज के बाद से वो मस्जिद में ही रहा करते थे, मगरिब के बाद वो आते थे। प्यारे दोस्तों, उनका यही मामूल था। लेकिन जब मौलवी साहब एक दिन घर आने के बाद से जब अंदर दाखिल हुए तो देखते क्या है कि मेरी बीवी जो है वो बनना और संवरने में लगी हुई है, लेकिन घर का तमाम काम इधर पड़ा हुआ है, सामान बिखरा हुआ है। तो मौलवी साहब ने अपनी बीवी को उस दिन डांट और फटकार लगाया और उन्होंने कहा कि मैं तुझे बार बार इस बात की तरफ इशारा करता हूँ कि तुम सादा लिबास में रहो और मुझे सादगी काफ़ी पसंद है और सादगी में मैं ही तुझे पसंद करता हूँ। प्यारे दोस्तों, मौलवी साहब को समझाने के बाद भी वो औरत बिल्कुल नहीं समझी और वो अपने आदत से बाज नहीं आई। दिन पर दिन उसका यही मामूल रहा। प्यारे दोस्तों, मौलवी साहब एक दिन फजर की नमाज के बाद वो मस्जिद में आराम कर रहे थे और उनका डेली का वक्त था कि वो मगरिब की नमाज के बाद घर आया करते थे। लेकिन मौलवी साहब की तबीयत एक दिन थोड़ा सा ख़राब हो गया। ख़राब हो जाने की वजह से मौलवी साहब असर के बाद से सोचे कि मैं घर चलकर आराम करूंगा और मैं कल ठीक अपने टाइम पर आऊँगा। तो प्यारे दोस्तों, मौलवी साहब जब अपने घर आते हैं, घर आने के बाद से देखते क्या हैं कि जब दरवाज़ा खोला
تو مولوی صاحب کی بیوی ایک غیر لڑکے کے ساتھ پکڑی گئی۔ تو پیارے دوستو، مولوی صاحب نے جب یہ منظر دیکھا تو دنگ رہ گئے اور حیران و پریشان رہ گئے۔ انہوں نے بہت ہی اپنے بیوی کو پھٹکار لگایا اور برا بھلا کہا کہ تم سے تو زیادہ وہ کتیا اچھی ہے جو اپنے مالک کا وفادار ہوتی ہے۔ تو میری بیوی ہو کر بھی میرے ساتھ وفاداری نہیں کرتی ہے، میری نافرمانی کرتی ہے اور میرا کام کاج بھی گھر کا صحیح سے نہیں دھیان رکھتی ہے، اور اس کے علاوہ تو ہر ٹائم میک اپ اور ہر ٹائم بننا سنورنے میں لگی رہتی ہے، تو اس سے اچھا تو کتیا ہے۔ پیارے دوستوں، مولوی صاحب نے ان کو اپنے بیوی کو پھٹکار کر اور واپس چلے جاتے ہیں۔ جانے کے بعد سے کچھ دن گزرا تھا کہ جو لڑکا کمرے میں پکڑا گیا تھا مولوی صاحب کی بیوی کے ساتھ، وہی لڑکا گاؤں میں اس نے شور گل کرنا شروع کر دیا کہ مولوی صاحب کی جو عورت ہے وہ کیریکٹر کی صحیح نہیں ہے، یعنی وہ عورت صحیح نہیں ہے، اس کا افیئر دوسرے کے ساتھ ہے۔ پیارے دوستو، بہت دنوں کے بعد یہ بات دھیرے دھیرے آگ کی طرح پورے محلے میں پھیل گئی، محلے سے گاؤں میں پھیل گئی اور ایک گاؤں سے دوسرے گاؤں میں پھیل گئی، جس کا برا اثر یہ ہوا کہ مولوی صاحب کو لوگ بہت ہی حقیر کی نگاہ سے دیکھنے لگے اور مولوی صاحب کو برا بھلا کہنے لگے۔ پیارے عزیز دوستو، مولوی صاحب اب اتنا برا حال ہو چکا تھا کہ ہر کوئی ان کو برا بھلا کہتا تھا، محلے کا، گاؤں کا، دوسرے گاؤں کا، جن لوگوں کو یہ بات پتہ چل چکا تھا کہ مولوی صاحب کی جو بیوی تھی وہ کسی غیر آدمی کے ساتھ پکڑی گئی ہے کمرے میں۔ پیارے دوستوں، مولوی صاحب نے اس دن کافی پھٹکار لگایا تھا اور اپنی بیوی کو کہا کہ تو اس سے تو اچھا کتیا ہے۔ پیارے دوستوں، مولوی صاحب ایک دن آئے اور آنے کے بعد سے مسجد سے اپنے گھر آتے ہیں تو جب کمرہ کھولا تو دیکھا کہ آپ کی جو بیوی تھی وہ کتیا بن چکی تھی، یعنی اس کا شکل و صورت تھا وہ تو عورتوں کا تھا، لیکن اس کا دھر تھا، اس کا جسم تھا وہ کتیا بن چکا تھا۔ تو پیارے دوستو، وہ کلام کرنا چاہتی تھی مولوی صاحب کے ساتھ، لیکن وہ ہرگز نہیں کر پا رہی تھی۔ پیارے دوستو، اسی عالم میں مولوی صاحب نے جب یہ منظر دیکھا تو حیران و پریشان رہ گئے اور استغفر اللہ اور اللہ کے بارگاہ میں اس کے لیے معافی طلب کرنا شروع کر دیے۔ لیکن پیارے عزیز دوستو، مولوی صاحب کی جو بیوی تھی جو کتیا بن چکی تھی اور اس کا جسم تھا وہ آدھا جسم بالکل کتیا کا تھا اور اس کا شکل صورت عورت کا تھا۔ پیارے دوستو، اسی طریقے سے وہ کمرے میں تڑپ تڑپ کر وہ مر گئی۔ پیارے دوستو، اس کے بعد سے مولوی صاحب نے کافی دعائیں استغفار کیا اور دعا کرنے لگے، اپنے بیوی کی مغفرت کرنے لگے۔ پیارے دوستو، اس واقعہ سے ہمیں آپ کو اس بات کی طرف عبرت حاصل کرنا چاہیے کہ مولوی صاحب کی جو بیوی تھی وہ نیک اور شریف نہیں تھی، اور اس کا حال یہ تھا کہ وہ مولوی صاحب کی نافرمانی کرتی تھی۔ پیارے دوستو، شوہر کا نافرمانی کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اگر شوہر آپ کو جس حال میں رکھتا ہے اسی حال میں آپ کو رہنا ہے، نہ کہ کسی قسم کی شکوے گلے کرنا ہے۔ پیارے دوستو، مولوی صاحب نے کافی سمجھایا، لیکن سمجھانے کے بعد بھی ان کی بیوی باز نہیں آئے۔ آخر اللہ کا عذاب اس کے اوپر آ گیا کہ مولوی صاحب کی نافرمانی کیا کرتی تھی، ضرورت سے زیادہ بن سور کے رہا کرتی تھی، جو مولوی صاحب کو بالکل پسند نہیں تھا۔ آخر ایک دن وہ کمرے میں آئے تو اس کا دھڑ تو انسان کا تھا لیکن جسم کتیا کا بن چکا تھا۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے، کیونکہ شوہر کا نافرمانی کرنا یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ اس گناہ سے تمام عورتوں کو بچنا چاہیے اور شوہر کی رضا میں اپنے آپ کو راضی رکھنا چاہیے۔ پیارے دوستو، مولوی صاحب کی اگر جو بھی بات سمجھائے اس بات کو سمجھ چکی تھی اور نیک راستے پر آ گئی تھی تو آج اس کا یہ انجام نہیں ہوا ہوتا۔ اس واقعہ کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم جو بھی عورتیں اپنے شوہر کا نافرمانی کرتی ہے ان کو چاہیے کہ اپنے شوہر کا
فرمانبار رہیں اور ان کا جو کہیں اس کام کو کریں، ان کے گھر کو دیکھ ریکھ کریں، ان کی سامان چیز کو صحیح سے رکھیں اور ان کے گھر کو اپنا گھر سمجھے، ان کا کام کو اپنا کام سمجھے، ان کا عزت و احترام کا خاص خیال رکھے۔ تو پیارے دوستو، میں ہوں آپ کا دوست محمد امتیاز رضا، دعاؤں کی گزارش کروں گا آپ سبھی سے۔ السلام علیکم۔